बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के बाद धांधली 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 का शोर मचा हुआ है। 3 जमातें इसमें सबसे आगे हैं। इनमें सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो ये कहती है कि उनका इलेक्शन चुराया गया है। दूसरे नंबर पर मरीम नवाज शरीफ साहिबा की जमात, मुस्लिम लीग नून और GUIF भी ये कह रही है कि हमारा इंतखाब जो है वो चोरी हो गया है, हमारे साथ धांधली हुई है। इंतखाबात में धांधली पाकिस्तान में हमेशा ये जो है मसला ये रहता है और इस मसले पर हमने देखा है कि इलेक्शन के बाद, इलेक्शन से पहले सियासतदान धांधली का शोर मचाते हैं। इलेक्शन से पहले सब मचाते हैं, इलेक्शन के बाद जो हार जाता है वो धांधली का शोर मचाता है। तो पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात हों उसके बाद इंतखाब हारने वाली जमात कहती है धांधली हुई है और जो जीत जाता है वो कहता है जनाब आइए चेक कर लीजिए कि धांधली हुई है या नहीं हुई। एक धांधली का शोर, फिर उसके बाद इख्तिदार से हटा देने की धमकी, ये सिलसिला हमारे यहाँ हमेशा जारी रहता है। इमरान खान साहब ने इस सिलसिले को यूँ समझ लीजिए कि ख़त्म करने के लिए बड़ी अच्छी तजावीज़ दी हैं। इमरान खान साहब ने ऐलानात किए हैं इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से और अब इस सिलसिले में कानून साजी की जानिब आगे बढ़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कदम उठाएगी। इमरान खान साहब ने 3 बातें की हैं। इमरान खान साहब ने कहा है कि इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम को मुतारिफ कराया जाएगा। दूसरी जो बात उन्होंने की वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट से मुताल्लिक, और तीसरा इमरान खान साहब ने अहम तरीन ऐलान किया। इमरान खान साहब ने कहा कि वो ये तजवीज़ दे रहे हैं और अब इसे यकीनी बनाया जाएगा इंशाअल्लाह कि सेनेट इंतखाबात जो हैं वो शो ऑफ हैंड के ज़रिए हों, उस पर सीक्रेट बैलेटिंग ना हो। इन तीनों पर बात कर लेते हैं। और इससे पहले शब्बर जैदी साहब जो हैं साबिक चेयरमैन FBR, उनके हवाले से कुछ इत्तलात गर्दिश कर रही थी और उन इत्तलात में इमरान खान साहब को इंतहाई करप्ट शब्बर जैदी साहब की जानिब से पेंट किया जा रहा था, मुबैना तौर पर इनडायरेक्ट अंदाज में। इस बारे में एक ताज़ा तरीन इत्तला है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इमरान खान साहब आए और कौम के सामने आकर इमरान खान साहब ने एक बार फिर, जिस तरह से उनका कुछ अरसे में स्टाइल रहा है कि अपनी टीम के साथ आते हैं और आकर जो ऐलानात हैं वो सामने रखते हैं और हकायक जो उनकी नज़र में हकायक हैं वो बयान कर देते हैं। इमरान खान साहब ने अब इलेक्शन रिफॉर्म्स के हवाले से अपनी एफर्ट्स जो हैं वो पेश किए हैं। इमरान खान साहब क्या कहते हैं मैं आपको सबसे पहले उनकी गुफ्तगू सुनवा देता हूँ और फिर आपको मैं बताता हूँ कि ये गुफ्तगू जो है और ये जो तजावीज़ हैं ये कितनी इंपॉर्टेंट है। हम पाकिस्तान में अब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग लाने लगे। हमने जितनी भी तफ्तीश की है, जो सबसे बेहतरीन सिस्टम जिसके अंदर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है और जो सारी दुनिया में जो टेस्ट जो अच्छी मिसालें हैं उसके अंदर है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग। ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की हमारी अब इलेक्शन कमीशन से बात हो रही है और नादरा का डेटा लेके इंशाअल्लाह ये एक सिस्टम लेके आएंगे कि जो अभी तक पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन इलेक्शन करवाने का सिस्टम आएगा। तो इमरान खान साहब जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के हक में हैं। उनका ये कहना है कि ये हमारे यहाँ मुमकिन है। नादरा एक बड़ा ज़बरदस्त इदारा है जिसने बैरून मुल्क भी अपनी खिदमात फराहम की हैं और जो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ हैं वो दी हैं, ट्रेन किया है इदारों को। तो नादरा से इस सिलसिले में बात जारी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसके साथ काम हो रहा है और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग आएगी और फिर शिकायत ख़त्म हो जाएंगी। हमने देखा है 2013 के इंतखाबात के बाद हामिद मीर साहब, उन्होंने ये कहा कि उनके पास खुद सबूत मौजूद हैं कि कितने बड़े पैमाने पर धांधली हुई है। 2013 के इंतखाबात मुस्लिम लीग नून ने जीते थे। मुस्लिम लीग नून कहती थी धांधली नहीं हुई और फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धरना दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डट गई कि धांधली हुई है, लेकिन बहरहाल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने अपनी टर्म पूरी की, अपने 5 साल मुकम्मल किए। इमरान खान साहब इलेक्शन जीत गए, फिर शुरू हो गया शोर धांधली का, सिलेक्टेड होने का, इलेक्शन चोरी होने का और मियां नवाज शरीफ साहब अब इस सिलसिले में अफवाज पाकिस्तान पर मुसलसल हमला कर रहे हैं। यही हाल गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के बाद हुआ है। आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, जो अब ये कहते हैं कि इलेक्शन चोरी हुए हैं और इमरान खान साहब को सिलेक्टर्स ने लाकर बिठाया है। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट नहीं है, प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट हैं उनकी जमात के मुताबिक। यही आसिफ अली जरदारी साहब 2013 के इलेक्शन को आरोज का इलेक्शन कहते थे और उससे पहले
جب آصف علی زرداری صاحب کی جماعت جیتی تھی تو آصف علی زرداری صاحب کی جماعت کے جیتنے پر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس جیت کو حالانکہ ابتدا میں اتحادی بنے تھے لیکن مکمل طور پر دل سے تسلیم نہیں کرتے تھے. یہ حال جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے. اب ہمارے یہاں گلگت بلتستان میں ہو رہا ہے. گلگت بلتستان میں ان کا مطالبہ تھا کہ فوج نہیں ہونی چاہیے, فوج نہیں تھی. اور گلگت بلتستان میں جس انداز میں الیکشن ہوا ہے اس انداز میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کیا چیزیں ہوئی ہیں, کون کہاں کھڑا ہے. بعض جگہوں پر ہارنے والوں نے 70, 75, 65 ووٹ لیے ہیں اور اس کے باوجود بھی وہ دھاندلی کا شور بچا رہے ہیں. جیتنے والے کے اور رنر اپ کے درمیان 10-20 ووٹوں کا فرق ہے. یہی بات آج عمران خان صاحب نے کی. عمران خان صاحب نے کہا کہ الیکشن 2018 کے بعد دھاندلی پر پٹیشنز پاکستان تحریک انصاف کی زیادہ تھی, مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی پٹیشنز کم تھی. ہم کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے اور دھاندلی ہمارے ساتھ ہوئی ہے. اور اگر ہمیں دھاندلی سے جتایا جانا تھا تو پھر ہمیں اکثریت دلوائی جاتی. ہماری تو حکومت بمشکل بن پائی ہے. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ ہوگی, ہمارے پڑوس میں الیکٹرانک ووٹنگ ہوتی ہے اور ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا اور اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ دھاندلی نہ ہو. سینٹ الیکشن کی جو بات عمران خان صاحب کر رہے ہیں, سینٹ الیکشن میں میاں نواز شریف جنرل عاصم سلیم باجوہ کو کہتے ہیں کہ انہوں نے الیکشن چوری کیا ہے, لیکن آصف علی زرداری صاحب کی عبد القدوس بزنجو صاحب سے ملاقاتیں ہوئیں اور ان ملاقاتوں نے کام دکھایا. اور پھر جو مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ ہیں انہوں نے بے وفائی کی تھی ثناء اللہ ظاہری کے ساتھ. شاہد خاقان عباسی صاحب جا کر بیٹھ گئے تھے اور پھر بلوچستان کی حکومت گیری. سینٹ میں صادق سنجرانی صاحب جیتے تھے, خفیہ ووٹنگ ہوئی تھی اور خفیہ ووٹنگ میں جس کے نمبر پورے نہیں تھے وہ جیت گیا تھا. مسلم لیگ نون جس کے پاس نمبرز تھے وہ ہار گئی تھی. بلاول بھٹو زرداری نے مٹھائی صادق سنجرانی کے منہ میں رکھی تھی, اس تصویر میں بھی آپ دیکھ سکتے. تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا تھا. اب بھی میں نے آپ کو ایک ویلاگ پہلے حافظ الرحمان کی گفتگو سنائی جو کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کے ساتھ یہاں پر دھاندلی کی ہے. یہ ایک دوسرے پر بھی گلگت بلتستان کے بعض حلقوں میں دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں. غالباً GB21 میں بھی یہی معاملہ ہے کہ یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون پر دھاندلی کا الزام لگا رہی ہے. تو دھاندلی کی بات جو ہے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کو ختم کریں, آئیں مرد کے بچے بنیں, مقابلہ کر لیں اور ہم آمنے سامنے ہوں گے, دیکھ لیں گے کون جیتتا ہے. تو اس وقت جو حالات ہیں اکانومی کے, آج ووٹنگ ہو جائے, میں خود کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جماعت کے لیے جیتنا بہت مشکل ہوگا, لیکن 2023 کے الیکشن جب ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ تب الیکٹرانک ووٹنگ ہونی چاہیے. شو آف ہینڈ ہم نے یہ دیکھ لیا سینٹ الیکشن میں کہ الیکٹورل کالج بنتا ہے, اسمبلیوں سے لوگ ووٹ ڈالنے آتے, خفیہ ووٹنگ ہوتی ہے, پیسے کا استعمال ہوتا ہے, جن کا ووٹ نہیں ہوتا وہ جیت جاتے ہیں. یہ ہمیشہ ہوتا ہے. شو آف ہینڈ کے ذریعے یہ نظر آئے گا پارٹی کو کہ اس کے اراکین اور اس نے جو گروپ بنایا ہے الیکٹورل کالج میں اپنے ووٹوں کے حساب سے کون جیت سکتا ہے کون نہیں جیت سکتا. پارٹی کو پتا ہوگا, پارٹی کے سامنے لوگ ووٹ کر رہے ہوں گے, کیمرے پہ نظر آ رہے ہوں گے اور یہ کام ہوگا, یہ بہتر کام ہوگا, شفاف ہوگا. عمران خان صاحب اس سلسلے میں بھی بات کر رہے ہیں کہ ابھی بھی جو سینٹ الیکشن ہو رہا ہے وہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہو, اور آئیے میدان میں آئیے, مقابلہ کر لیجئے, جیت جائیے اگر آپ جیت سکتے ہیں. تو ایک تو یہ بہت اچھی بات ہے. دوسرا, عارف حمید بھٹی صاحب نے خبر دی اور یہ خبر پھر مختلف ویب سائٹس کے ذریعے ہمارے سامنے آئی کہ شبر زیدی صاحب سابق چیئرمین FBR, ان کا یہ کہنا ہے, نجی محافل میں وہ یہ کہہ رہے ہیں عارف حمید بھٹی صاحب کے مطابق, پھر یہ کئی ویب سائٹس پہ ان کے حوالے سے خبر چلی ہے کہ شبر زیدی صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب روک دیتے تھے. شبر زیدی جس کرپٹ پہ ہاتھ ڈالتے تھے عمران خان صاحب کہتے تھے ہمارا فائنانسر ہے, اس نے ہمیں الیکشن میں پیسہ دیا ہے, اس نے ہم پر فائنانس کیا ہے, اس پر ہاتھ مت ڈالیں. جس کرپٹ پہ ہاتھ ڈالتے تھے عمران خان صاحب اس کو بچانے آ جاتے تھے اور وہ کرپشن جو ہے پاکستان تحریک انصاف اسے دبا رہی تھی اس کے معاملات کو. یہ شبر زیدی کے حوالے سے کہا گیا. اب شبر زیدی صاحب نے اس معاملے میں بات صاف کر دی ہے. شبر زیدی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور جو عمران خان صاحب کے حوالے سے بے ایمانی اور کرپشن کی بات آ رہی تھی اس کا جواب دیا ہے. شبر زیدی صاحب کہتے ہیں the message in circulation that عمران خان stopped me, یہ جو خبر چل رہی ہے کہ عمران خان نے مجھے روکا, against any action is totally fake and baseless, کسی بھی کارروائی سے, یہ بے بنیاد ہے اور جھوٹی خبر ہے. IK supported me in every respect, عمران خان نے مجھے ہر لحاظ سے سپورٹ کیا. IK is a great man and a great leader, عمران خان ایک زبردست آدمی ہے, ایک زبردست لیڈر ہے. I can swear about his intellectual and financial integrity,
میں عمران خان کی ایمانداری کی قسم کھا سکتا ہوں. آئی ایم 100% ود ہم. میں پوری طرح سے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ شبر زیدی صاحب کا کہنا ہے عمران خان صاحب کے بارے میں. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ مسلسل پروپیگنڈا ہوتا. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ شبر زیدی نے گواہی دے دی ہے عمران خان کی جانب سے اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے کی جانے والی بے ایمانی کی، جس پر شبر زیدی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام اطلاعات جو ہیں یہ جھوٹی بھی ہیں اور بے بنیاد بھی ہیں. تو عمران خان صاحب نے یہاں ان کے حق میں گواہی آ گئی اور خود یہ چیلنج کر دیا اوپوننٹس کو کہ آئیے فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے لیے ساتھ دیجئے. وہ الیکشن ہم کروا کے دکھا دیتے ہیں آپ کو اور یقینی بنا لیتے ہیں جو جیتے گا اس جیت کو پھر ماننا بھی آسان ہوگا اور دھاندلی کا خاتمہ ہم ہمیشہ کے لیے کر سکیں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.